سرکار اعلی حضرت عظیم البرکت مجدد دین و ملت شاہ امام محمد رضا خان علیہ رحمت اللہ کی نعت پاک پیش کر رہا ہوں. اصول برکت کے لیے پیش کرتا ہوں. سماعت کریں. اشعار بہت اچھے ہیں. اگر آپ سنجیدگی سے سماعت کریں گے تو بہت اچھا لگے گا آپ کو. مطلب حاضر کر رہا ہوں ان علماء کرام کی دعائیں لیتا ہوا آپ تک ہوں. بیٹھے بیٹھے جاگے جاگے آواز تھوڑی پھنس گئی ہے. امید ہے کہ آپ نے ساتھ دے دیا تو کھل جائے گا ان شاء اللہ. اور سرکار امام حسین کا کرم ہوگا تو معاملہ گرم ہو ہی جائے گا. دونوں ہاتھوں کو اٹھا کر کہہ دیجئے ایک مرتبہ یا حسین. کچھ لوگ ہاتھ نہیں اٹھا رہے. پتا نہیں ہے حسین والی پارٹی کے ہیں یا یہاں آئے ہوئے تو حسین ہی ہوں گے. حسین ہی ہوں گے. اور حسین کے نام پر نہ اٹھائیں گے تو کس کے نام پر اٹھائیں گے؟ گزارش ہے ان سے یا حسین یا حسین یا حسین یا حسین یا حسین یا حسین یا علی یا علی. نیند بھاگ گئی. یہ نام وہ ہے جو مردے کے کان میں کہہ دیجئے تو وہ زندہ ہو جاتا ہے. لیکن وہ مبارک نہیں. مطلب پیش کرو دیکھیں. نبی سے ولی ہے رسول و ولی ہے نبی را ستارے علیم و علی رعوف و رحیم و علیم و علی ہے نبی سے ولی ہے رسول و ولی ہے. کیا کہہ بنے گا بنیں گے. مجھے امید ہے کہ آپ اپنی محبتوں سے نوازیں گے. نکیر نکرتی ہے تعظیم میری نکیر نکرتی ہے تعظیم میری نکیر نکرتی ہے تعظیم میری فدا ہو کہ تجھ پہ عزت ملی کی بھی تمنا ہے. جس کی تمنا ہو وہی بولے تمنا جشن شہدائے کربلا کانفرنس نعرے تکبیر نعرے رسالت. بہت خوب. سبحان اللہ. اپنی برادری کا مکمل سپورٹ مل رہا ہے. ہم کو لگتا ہے کہ آپ نے اتنی رات ہو گئی ہے. یہ تیری رہائی چیتے ملی ہے تیرے عثمان علی
یہاں کے سندر مسلمان ذکر شہدائے کربلا علماء اہل سنت فیضان حضور شیر دیوار نعرہ تکبیر نعرہ رسالت. بے شک بہت اچھے بہت خوب بہت آپ بھی کہنے دیجیے ایک مرتبہ یا حسین. ابو بکر فاروق عثمان علی ہے ابو بکر فاروق عثمان علی ہے. اور یہ خوبصورت سے شعر حضرت علامہ شاکر قادری صاحب اور علامہ احمد رضا حوالے سے آپ تک پہنچا رہا ہوں. دیکھتا ہوں کہ آپ اس شعر کو سمجھ پاتے ہیں. جو سمجھے گا وہی بولے, بے سمجھے قطعی مت بولیے, سو جائے. دیکھیں ابو بکر فاروق عثمان علی ہے نہ کیوں تے کہو یا حبیبی اب سنی نہ کیوں تے کہو یا حبیبی اب سنی نام سے ہر مصیبت ٹلی خاموش سنی مسلمانوں پر. تیرے در کے دربار جبریل اعظم تیرے در کے دربار جبریل اعظم تیرے دربار جبریل اعظم تیرا مد ہے رسول ولی ہے رسول ولی ہے نبی سر پر ہے رسول ولی ہے شفاعت کرے سر میں جو رضا کی شفاعت کرے سر میں جو رضا کی شفاعت کرے سر میں جو رضا کی سوا تیرے کس کو یہ قدرت ملی ہے کس کو یہ قدرت ملی ہے نبی سرور ہے رسول ولی ہے میں کیوں تر کہوں یا حبیبی اب سنی مصیبت ٹلی ہے اس
माशाल्लाह सुभान अल्लाह। और सुने क्या इतने लोग सुनना नहीं चाहते हैं, हाथ उठाई सुनना चाहते हैं। अच्छा सुनना चाहते हैं, दोनों हाथ उठाए कह दीजिए एक मतलब या हुसैन। मैं कहता हूँ हाथ ठीक से उठा लेते हैं, मैं पढ़ता हूँ तो आप कुछ नहीं बोलते, लग रहा आप लोग कोई खास मीटिंग वीटिंग कर गया है, वहाँ परेशान है यहाँ क्या हमसे यहाँ पे। एक नाते पाक का मैं मतलब पेश कर रहा हूँ, फिर इंशाल्लाह आपने चाहा तो मैं सुनेंगे आप। अल्लाह तबारक वाला का शुक्र एहसान है कि हम सुन्नी मुसलमान और सरकारे इमाम हुसैन के गुलाम है, बड़ी बात है।